کسی گاؤں میں ہزاروں لوگ رہتے تھے ہر انسان اپنی زندگی خوشی خوشی گزار رہا تھا اسی گاؤں میں دو کسان رہتے تھے دونوں کسان ایک جیسا کام کرتے تھے یہ دونوں ایک جیسی زندگی گزار رہے تھے وقت گزرتا چلا گیا بہت سے حالات بدلے یوں ہی ان دونوں کسانوں کی زندگی کا جو وقت مقرر تھا وہ مکمل ہو گیا اور وہ دونوں مر گئے اور پھر اپنے خدا کے سامنے پیش ہوئے خدا نے باری باری ان دونوں سے ایک سوال کیا خدا نے پوچھا کہ ہاں بھائی کیسی گزری تمہاری زندگی دنیا میں تمہارا وقت کیسا گزرا کیسے حالات تھے تمہارے ان دونوں کے جواب مختلف تھے ان دونوں میں سے ایک کسان جو اپنی زندگی سے بہت پریشان تھا تنگ تھا جس کی زندگی دنیا میں اچھی نہیں تھی اسے اپنی زندگی پر بہت غصہ تھا وہ بولا اے خدا میری تو کوئی زندگی ہی نہیں تھی اس زندگی میں تو کوئی جینے والی بات ہی نہیں تھی وہ جینا بھی کوئی جینا تھا کچھ بھی نہیں تھا میرے پاس کچھ بھی نہیں میں بیل کی طرح کام کرتا سارا دن محنت کرتا اور تھوڑے سے پیسے میرے ہاتھ آتے وہ بھی لوگ مجھ سے لے جاتے خرچ ہو جاتے میری زندگی تو بہت بری تھی انتہائی غربت میں گزری ساری زندگی میں پیسے کو ترستا رہا خدا نے اس کسان سے پھر دوبارہ پوچھا کہ اگر تمہیں دوبارہ جینے کا موقع دیا جائے تو تم کیسی زندگی چاہو گے تو اس کسان نے جواب دیا کہ میری تو بس ایک ہی خواہش ہے کہ میری زندگی ایسی ہو کہ مجھے ہر طرف سے پیسے ملیں ہر کوئی مجھے پیسہ دے لیکن مجھے کسی کو کچھ نہ دینا پڑے خدا نے پھر دوسرے کسان سے پوچھا کہ ہاں بھائی بتاؤ تمہاری زندگی کیسی گزری اور تم کیا چاہتے ہو تو اس کسان نے جواب دیا اے خدا تو نے مجھے اتنا کچھ دیا اتنا کچھ میری زندگی میں تھا سب کچھ تھا کہ کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں تھی میں تو اپنی زندگی سے بہت خوش تھا میں اب اور کیا مانگوں دنیا کی ہر نعمت میرے پاس تھی اتنی پیار کرنے والی فیملی تھی اتنے خوبصورت گاؤں میں گھر تھا میرا اناج اپنا تھا کبھی بھوکا نہیں سویا اور کیا چاہیے ہاں بس ایک خواہش ہے کہ میرے گھر کے دروازے پر کچھ بھوکے لوگ مانگنے کے لیے آتے تھے بس میں یہ چاہتا ہوں کہ کوئی بھی میرے گھر سے بھوکا نہ جائے اب خدا نے ان دونوں کو دوبارہ نئی زندگی دی اسی گاؤں میں ان دونوں کا دوبارہ جنم ہوا پہلا آدمی جس نے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ سب لوگ مجھے پیسہ دیں اور مجھے کسی کو کچھ نہ دینا پڑے مجھے ہر طرف سے پیسہ ہی ملے صرف پیسہ وہ بنا اس گاؤں کا سب سے بڑا بھکاری جبکہ دوسرا آدمی جس نے یہ کہا تھا کہ کوئی بھی انسان بھوکا نہ رہے میرے دروازے سے کوئی بھوکا خالی ہاتھ نہ جائے وہ بنا اس گاؤں کا سب سے بڑا امیر آدمی سب سے بڑا سخی تو دوستو سمپل سی بات ہے اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں ہمیشہ مسکرانا چاہتے ہیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں کوئی غم نہ رہے تو صرف تین کام کریں زندگی میں سب کچھ مل جائے گا وہ کچھ جو تم چاہو گے اور ان میں سب سے بڑی چیز جو تمہیں ملے گی وہ ہے سکون وہ سکون جو بڑے بڑے بادشاہوں کو بھی نہیں ملتا تو صرف تین کام کرو نمبر ایک اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو اپنے ارد گرد نظر دوراؤ اور دیکھو کہ خدا نے تمہیں کیا کچھ نہیں دیا قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا اور اس نے دی تمہیں ہر چیز جو تم نے مانگی اس سے اور اگر تم شمار کرو اللہ کی نعمت کو تو نہیں کر سکو گے اسے بے شک انسان تو بہت بڑا ناشکرا ہے لہٰذا ہر نعمت پر غور کرو کتنی ہزاروں چیزیں خدا نے تمہیں بغیر مانگے عطا کی ذرا سوچو کہ کیا تم اس قابل تھے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یقیناً اگر تم شکر کرو گے تو بلا شبہ ضرور میں تمہیں زیادہ دوں گا
لہٰذا جتنا شکر کرو گے اتنا ہی زیادہ ملتا چلا جائے گا، کیونکہ یہ تمہارے رب کا وعدہ ہے اور وعدے میں اللہ سے زیادہ سچا کون ہو سکتا ہے۔ نمبر 2، اپنے رب پر یقین کو پختہ رکھو۔ اگر انسان اللہ پر توکل کرتا ہے تو اس کے دل میں ہمیشہ ایک امید رہتی ہے کہ ایک ذات ہے جو اس سے بہت محبت کرتی ہے اور ہمیشہ اس کے ساتھ ہے۔ جب انسان اللہ پر توکل کرتا ہے تو وہ کبھی پریشان نہیں ہوتا، کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ پھر ایسے انسان کو خوشی کو حاصل نہیں کرنا پڑتا، بلکہ خوشی خود چل کر اس کے پاس آتی ہے۔ نمبر 3، اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ خوشیاں بانٹو، خوشیوں کو بانٹنا سیکھو۔ اگر آپ سامنے والے شخص کو غصے سے دیکھتے رہو اور یہ ایکسپیکٹ کرو کہ وہ آپ کو ہنسائے گا تو کیا ایسا ہوگا؟ کبھی نہیں۔ کیا وہ آپ کو غصے سے نہیں دیکھے گا؟ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو خوشیوں کو بانٹنا شروع کر دیں۔ اگر آپ لوگوں کو خوشی نہیں دیں گے، ہر کسی سے لڑتے رہیں گے تو لوگ بھی آپ سے لڑیں گے۔ اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس ڈھیر سارا پیسہ ہو تو پیسہ دو، پیسے کو بانٹنا شروع کر دو۔ اب پیسہ کوئی کیسے دے سکتا ہے؟ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ پیسے کو لے کر ہمارے دل میں ہزاروں خواہشیں جمع ہیں۔ ہم تو پیسے سے بہت پیار کرتے ہیں، ہم نے پیسے کو سب کچھ سمجھ لیا ہے۔ پیسے کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، ماں باپ سے لڑ رہے ہیں، بہن بھائیوں سے لڑ رہے ہیں، اپنے فائدے کے لیے دوسروں کا نقصان کر رہے ہیں۔ دوستو، آپ کا فائدہ صرف تبھی ہوگا جب آپ دوسروں کے فائدے کا سوچو گے، دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرو گے، دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنے کی کوشش کرو گے، تب ہی آپ کی زندگی آسان ہوگی اور تب ہی آپ کو حقیقی خوشی ملے گی۔ جب آپ دوسروں کی خوشی کا سامان پیدا کرو گے اور خوشیاں بانٹو گے، تب ہی سچی خوشی آپ کو ملے گی۔ دوسروں کے کام آ کر اور ان کا فائدہ کر کے آپ کو جو خوشی ملے گی، وہ ساری زندگی پرسکون اور خوش رہنے کے لیے کافی ہوگی۔ اگر اس ویڈیو سے آپ نے کوئی ایک بھی بات سیکھی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سب لوگ خوش رہیں اور مسکراتے رہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔